करता हूँ अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से जो सब जानने वाला और निहायत रहम करने वाला है। मुझे आप सबकी मोहब्बत फिर से आपके दरमियान खींच लाई है। एक मुद्दत गुजरने को है जब पाकिस्तान की सूरत में हमने आपको दुनिया का सबसे अनमोल तोहफा पेश किया, लेकिन अफसोस वो तोहफा जिस पर दुनिया नाज़ा थी आज अपनी अहमियत खो रहा है। मेरे हमवतन साथियों, पाकिस्तान एक हमेशा जिंदा रहने वाली हकीकत का नाम है। आज जब मैं देखता हूँ कि इस अजीम मुमलिकत के बासी बाहमी चपकलश का शिकार हैं, अमीर और गरीब का इम्तियाज है, मुस्लिम और गैर मुस्लिम की बहस है, अक्सरियत और अकलियत का तनाज़ा है, तो मेरी आंखें नम हो जाती हैं और मैं सोचता हूँ कि क्या हमने ये मुल्क इसलिए हासिल किया था कि लोगों का इस्तेसाल हो, उनके हुकूक पर कदगन हो, अपनी रवायात से इन्हिराफ हो? नहीं, हरगज नहीं। हम इंसाफ और बराबरी पर मबनी अजीम और शान रवायात के अलमबरदार हैं और उस मजहब के पैरोकार हैं जो सबको बराबरी, इंसाफ और रवादारी का दर्स देता है। पाकिस्तानियों, मैंने जोर देकर ये ताकीद की थी कि देखो, कभी मुत्तासिबाना रवैया मत अपनाना। अकलियतों से उनके हुकूक सिर्फ इस वजह से न छीन लेना क्योंकि उनका ताल्लुक हमारे अकीदे, मजहब और नस्ल से नहीं है। मेरे हमवतनों, पाकिस्तान हम सबका घर है और इसमें रहने वाले तमाम हिंदू, मसीही, पारसी और बाकी मज़ाहब के लोग पाकिस्तानी हैं। हम सबको पाकिस्तान के शहरी होने की हैसियत से एक जैसे हुकूक और सहूलियात मुयस्सर हैं और पाकिस्तान के मामलात में हिस्सा लेने का सबको बराबर का हक है। मेरे मुहब्बे वतन साथियों, आपको याद होगा कि पाकिस्तान के वजूद में आने से पहले मैंने कहा था कि पाकिस्तान के कायम होने के साथ ही सियासी तौर पर हिंदू, मुसलमान और बाकी मज़ाहब की तफरीक खत्म हो जानी चाहिए और हम सबको अपने ज़ाती अकीदे और ईमान से मावरा होकर पाकिस्तानी परचम के साए तले मुत्तहद होना चाहिए, जहां पर तमाम शहरी बराबर हों। मेरे अजीज हम वतनों, हमारी तारीख और हमारे प्यारे नबी की सीरत इस चीज का सबूत है कि गैर मुस्लिमों के साथ न सिर्फ अदल और इंसाफ रवा रखा गया बल्कि उनके साथ हमेशा फराख दिली से पेश आया गया। हमें भी उसी जज्बे से काम करना चाहिए। ये अक्सरियत और अकलियत, हिंदू और मुसलमान का फर्क और बाकी मज़ाहब के साथ तज़ाद, ये सब खत्म हो जाना चाहिए था। हमें अब इस सब से सबक सीखना चाहिए और इन जंजीरों को तोड़ देना चाहिए, क्योंकि याद रखिए कि आप आजाद हैं। आपको रियासत पाकिस्तान में अपने मंदिरों में जाने के लिए खुली आजादी है। आपको अपनी मसाजिद और किसी भी इबादत गाह में जाने के लिए भी खुली आजादी है।
آپ کا تعلق کسی بھی مذہب، ذات یا برادری سے ہو، ریاستی معاملات کا اسے کسی بھی قسم کا کوئی تعلق نہیں۔ میری قوم کے معماروں، آزادی اور برابری کے حصول کی اس جد و جہد میں نوجوانوں کا بے لوث جذبہ کبھی بھلایا نہیں جا سکتا۔ کسی بھی معاشرے میں طلباء ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ میری ہمارے طلباء اور دانشوروں سے اپیل ہے کہ وہ آگے آئیں اور اس ملک کی بقا کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ ماضی میں اسی دھرتی کے لوگوں نے اقدار کی تعمیر نو کی اور عظیم کارنامے سر انجام دیے۔ آپ اسی تاریخ کو دوہرا سکتے ہیں۔ میرے محب وطن ساتھیوں، ہمارا ملک تمام انسانوں کو برابر مواقع فراہم کرنے والا ملک ہے۔ جس طرح آزادی پاکستان کی جد و جہد خواتین کے بغیر ناممکن تھی، اسی طرح ترقی کا یہ سفر خواتین کی شمولیت کے بغیر بالکل ادھورا رہے گا۔ خواتین کو ہر شعبہ زندگی میں بحیثیت ساتھی ساتھ لے کر چلے۔ دنیا میں وہی قومیں ترقی کرتی ہیں جہاں خواتین مردوں کے ساتھ جد و جہد کرتی ہیں، جبکہ جد و جہد آزادی میں خواتین ہمیشہ مردوں کے شانہ بشانہ رہیں۔ یہ کہنا حقیقت سے منہ موڑنے کے مترادف ہوگا کہ ہماری خواتین کبھی بھی پیچھے رہی ہیں۔ لہذا پاکستان کی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ ہم ہر صورت خواتین کو پیچھے نہ رہنے دیں۔ میرے ہم وطنوں، ابھی بھی وقت ہے کہ ہم اپنی قوم کی تشکیل کے لیے ایک تعمیری سلسلے کا انعقاد کریں تاکہ ہم وہ پاکستان بنا سکیں جس کا ہم نے خواب دیکھا تھا۔ اگر اس عظیم ریاست پاکستان کو خوشحال اور پرامن بنانا چاہتے ہیں تو ہمیں پوری طرح سے لوگوں کی خیر و عافیت پر توجہ دینا ہوگی اور بطور خاص اس ملک کے ناداروں اور مساکین کی ضروریات کا خیال رکھنا ہوگا۔ ہم سب کو چاہیے کہ ہاتھ سے ہاتھ ملا کر یکجا ہو کر سوچیں اور قوم کے لیے ایسے اقدامات وضع کریں جن سے قوم تعلیم اور ثقافت کے میدان میں آگے بڑھے۔ ہمیں بطور قوم اس تعمیری کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا ہوگا اور مجھے یقین ہے کہ ہم یہ کام کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو امید دلانا چاہتا ہوں کہ منزل نزدیک ہے، بس متحد ہو جائیں اور آگے بڑھیں۔ میرے محب وطن ساتھیوں، مجھے افسوس ہے کہ چند دہائیوں سے شدت پسندی کا عفریت دہشت گردی کی صورت میں اس ملک کو اپنی لپیٹ میں لیے ہوئے ہے۔ میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ نے شدت پسندی کا ہر میدان اور ہر حال میں مقابلہ کیا۔ شدت پسندی کے خلاف اس جنگ میں ہمیں تب تک نہیں رکنا جب تک ہم سب کے چہروں پر خوشی اور دلوں میں اطمینان واپس نہ آئے۔ یہ کوئی آسان مرحلہ نہیں ہے اور اس سے دست آزما ہونے کے لیے آپ کو اپنا عزم پختہ اور حوصلے جوان رکھنے ہیں۔ آپ نے اس خواب کو مکمل کرنا ہے جو میں نے ہم سب کے لیے دیکھا تھا۔ خدا کرے کہ ہمارا ملک ہمیشہ ستاروں کی طرح چمکتا رہے اور ترقی کی راہ پر گامزن رہے۔ خدا آپ کا اور پاکستان کا حافظ و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان زندہ باد۔
పాకిస్తాన్